और जी जब हमारे साथ एक बुजुर्ग वो भी आ गए हैं, आज जब भी आए हैं जिस तरह के इमरान खान की पेशगी है तो कुछ हाल की चल नजर आ रही है, इसके ऊपर आप क्या कहना चाहेंगे? सर देखें जी, इस मुल्क के निज़ाम को ठीक करना है, इस मुल्क में बदमाशी ठीक करनी है। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। मेरा एक केस अदालत में 3 साल से लगा हुआ है, कभी ये नहीं पेश हो रहा, कभी वो नहीं पेश हो रहा, उनके तो आज तक वारंट नहीं निकले, मगर इसमें 80 केस बना के इसके वारंट निकाल रहे हैं। निज़ाम बनाने सारों के लिए ये करें, इसलिए निकला आज़ादी खून मांगती है, खून के बगैर आज़ादी नहीं मिलती है, और इसलिए मुझे अपनी सपोर्ट दें, उसे प्रोटेक्ट करें। खून देना पड़ा, जिंदगी अल्लाह के हाथ में है। लेकिन के साथ बात करनी पड़ती है ना, वो बेड़ी है और उन्होंने बेड़ी लेके वो बेड़ी की दो जिन्हें अपने हमारे भाई जो हिंदुस्तान से हैं उनसे जानना चाहेंगे वो आज क्या अपना दिल का इजहार करना चाह रहे हैं। क्या ये जिस तरह दून की पार्टी के कुछ हमारे साथी प्रवी के जो पठान है ये दहशतगर्द है, आज ये भाई हिंदुस्तान से आए हैं, इनसे जानना चाहेंगे क्या हम दहशतगर्द हैं, क्या हम मोहब्बत वतन नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने हमें मौका दिया बात करने का। दहशतगर्दी नामालूम ने फैलाई हुई है, वो हमें अब मालूम हो गए हैं। हम दहशतगर्द नहीं है, हम पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले लोग हैं। हम पाकिस्तान से इतनी मोहब्बत कर रहे हैं, करते हैं और करते आए हैं कि ये कश्मीर हमारे वजीरिस्तान लोगों ने आपको लेकर दिया हुआ है। किसी फौज ने वहां पे कोई वो नहीं किया, हमारे लोग गए, उन्होंने कश्मीर आजाद करके आप लोगों के हाथ में पकड़ा दिया कि ये ले लें। आज हम दहशतगर्द हो गए। और दूसरी बात मैं एक और भी करना चाहता हूँ कि आज अली अमीन पे किसी ने इल्जाम लगाया कि अली अमीन गंडापुर जो है ना वो अफगानी है। मैं ये कहता हूँ कि जितने भी पठान है वो सारे अफगानी है, क्योंकि हमारी हिस्ट्री अफगानिस्तान से है, हम अफगानिस्तान से आए हुए लोग हैं लेकिन पाकिस्तान में आबाद है। इसका ये मतलब नहीं है कि अगर आपके फेवर में हम बात करते हैं तो हम पाकिस्तानी है। अगर एक भी उल्टा एक लफ्ज आपके खिलाफ उल्टी बात करें तो हम अफगानिस्तानी बन गए, हम दहशतगर्द बन। ये चीजें अब बंद होनी चाहिए। अभी रूल्स रेगुलेशन लॉ के अंडर चलना चाहिए, चलना पड़ेगा सबको। हम सब कानून के तहत जाएंगे, कानून से बाला कोई नहीं है, हम सब बराबर हैं। इंशाल्लाह इमरान खान के लिए हम हर किस्म की कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। हम इंशाल्लाह, मेरा सर जाएगा, मैं इधर खड़ा हूँ, यहाँ पुलिस करें देख लें, हम नहीं डरते। इंशाल्लाह हम जब पुलिस वाले हमारे साथ ज्यादती करेंगे तो हम मुकाबला करेंगे, क्यों नहीं करेंगे। जिस तरह आप देख रहे हैं सर के आज इमरान खान साहब की पेशगी है और जिस तरह बताया कि क्यों भी आके पेश होना है, लेकिन जिस तरह से हाल चेंज हो गई है और दोनों बढ़ के लेके जा रही है, क्या उनकी गिरफ्तारी भी हो सकती है? हम गिरफ्तारी के लिए भी तैयार है, हम हर चीज के लिए तैयार है, हम हर कुर्बानी के लिए तैयार है। हमें जेलों में डाल दे, हमें कत्ल करे, हमें जख्मी करे, जो भी हमारे साथ करने के लिए वो करे। और लेकिन एक बात है, हम कानून की बालादस्ती लाएंगे मुल्क में, जमहूरियत लाएंगे, गुलामी से निजात दिलाएंगे अपनी कौम को, अपने बच्चों के बेहतरीन मुस्तकबिल के लिए। हम हमारी जदोजहद, ये मेहनत, ये खिदमत ये जारी रहेगी और हम पाकिस्तान को एक ऐसा मुल्क बनाएंगे इंशाल्लाह कि ये तरक्की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये डरे हुए हैं जी, जिस तरह इन्होंने पूरे लाहौर से इस्लामाबाद तक हमारे काफ़िलों को रोका, दरमियान में हादसा हुआ, और जिस तरह पिंडी इस्लामाबाद को पैक किया। आम जो शहरी हैं जो इस तहरीक के लिए नहीं भी निकल रहे थे, अपने काम काज के लिए थे, उन्हें भी परेशान किया। इनको एक खौफ है क्योंकि खान साहब एक इनकलाबी लीडर हैं और इस्लामाबाद जो है एक दिमाग है, पूरे पाकिस्तान का कैपिटल है। तो यहाँ की जो आवाज़, एक अवामी आवाज़ पूरे इस्लामाबाद की और पिंडी की निकल रही थी, उसे रोकने की कोशिश की है। लेकिन आपके सामने पूरा पिंडी इस्लामाबाद अपने महबूब कैद के इस्तकबाल के लिए निकल चुका है। और अगर खान साहब के साथ गिरफ्तारी का या ऐसा कोई सिलसिला करने की कोशिश की तो फिर हालात इनके काबू से बाहर होंगे, फिर दमादम मस्त कलंदर होगा और वो भी नहीं बचेंगे जो खान साहब की ज़िंदगी के लिए या उनकी इज़्ज़त के लिए ख़तरा है। जी भाई, आप कुछ जानना चाहेंगे? सर है कि अभी तक खान साहब ने पुरअमन एहतजाज का जो कहा हुआ है कि पुरअमन तरीके से रहना है,
لیکن ابھی نظر آ رہا ہے کہ خان صاحب جو ہے نا اگر بار بار پرامن کا کہتے بھی ہیں لیکن عوام کا صبر اس وقت جو ہے نا وہ کنٹرول سے باہر ہو چکا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں جس طرح یہ پیچھے پولیس کھڑی ہوئی ہے, ایسا لگ رہا ہے جیسے مقبوضہ کشمیر میں کھڑے ہوئے ہم. یہ ایک دارالخلافہ ہے پورے پاکستان کا, تو یہاں پہ پولیس ایک بندے کے لیے اس طرح کھڑی کر دی ہے جیسے کوئی دہشت گرد آ رہا ہو. حالانکہ پوری دنیا عمران خان کو لیڈر مانتی ہے, لیکن یہ چند جو ہے نا امپورٹڈ لوگ جو ہیں کافروں کو ماننے والے, جو خان صاحب کہتے ہیں کہ ہماری سپر پاور صرف اللہ ہے, لیکن یہ لوگ کہتے ہیں کہ سپر پاور امریکہ ہے. میں کہتا ہوں کہ ان کا ایمان خراب ہو چکا ہے, یہ اب عوام سے مقابلہ نہیں کر سکتے, ان کو اپنی خیر منانی چاہیے. شکریہ. ہاں جی, صبح جس طرح انہوں نے گرفتاریاں شروع کی تھی تو اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ جی کارکنوں کو ہراساں کر رہے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کے جتنے ٹائیگر ہیں یہ ان کو ہراساں کر رہے ہیں, لیکن ہم نہ گرفتاریوں سے ڈرتے ہیں نہ کسی اور چیز سے پریشرائز ہوتے ہیں. ہم خان کے سپاہی ہیں اور انشاءاللہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں اور اس امپورٹڈ حکومت کو بھگا کے چھوڑیں گے ہر صورت. کون اب جا چکی ہے, انہوں نے سی نگر ہائی وے پورا دیکھیں سب یہاں پہ کچے ہوئے, G11 کی سارے راستے انہوں نے بلاک کیے ہوئے, لیکن پھر بھی عوام کا جمع وفود جو یہاں پہ اکٹھا ہو رہا ہے, کیونکہ اب خان صاحب کی حفاظت کا ذمہ عوام نے لے لیا ہے. سیکیورٹی تو انہوں نے لے لی ہے. پورے اسلام آباد میں انہوں نے دفعہ 144 لگا دیا ہے کہ کوئی پروٹیسٹ نہیں ہوگا, کوئی ایجنڈے نہیں لائے جائیں گے, لیکن یہ عوام کو ڈرانے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ عوام اب ڈرتی نہیں ہے, یہ باشعور عوام ہے. یہ دیکھ لیں کہ آپ جس تعداد میں یہاں پہ پہنچیں گے خان صاحب کو ویلکم کریں گے اور خان صاحب کی حفاظت بھی کریں گے. اور جس طرح انہوں نے کافی عوام کو بری بٹھا کے لے کے جا رہے ہیں, ان کے سفر کی تعریف کیا اور انہوں نے کہا کہ ہم سیکورٹی دیں گے, وہ سیکورٹی میں آئیں گے, وہ جا کے ٹیسٹیوں سے واپس آئیں گے. لیکن یہ امتحان جو نظر آ رہے ہیں وہ غلط ہی آ رہی ہے, کیونکہ ہو سکتا ہے ان کی گرفتاری ہو جائے. اس پہ آپ کیا کہیں؟ اچھے کنڈوں سے باز تو انہوں نے آنا نہیں ہے, اسی لیے یہ عوام تو اب ان کی ساری حرکات سے آگاہ ہے. اسی لیے یہ عوام یہاں پہ اکٹھی ہوئی بھی ہے نا, یہ اپنے جاگ گئی ہے, یہ اپنے لیڈر کو حفاظت بھی کرے گی اور خان صاحب کو ہم جان دیں گے لیکن خان نہیں دیں گے. جی میڈم, آپ کہنا چاہیں گے؟ جی میں یہی کہنا چاہوں گی کہ خان صاحب یہ ایک ایسا لیڈر ہے کہ قوم کو بڑا عرصے بعد ملا ہے اور قوم کو ایسے لیڈر کی قدر آ گئی ہے. اب ہم ایک قوم بن چکے ہیں, خان تک ان کا پہنچنا ناممکن ہے. یہ چوروں کا ٹولہ اور ان کے ہینڈلرز اچھی طرح سمجھ لیں کہ اب ان کو الیکشن کروانے پڑیں گے اور جلد از جلد کروانے پڑیں گے, اور حقیقی نمائندوں کو اس ملک کا جو ہے بات دور سنبھالنے کے لیے الیکشن ضروری ہے. پی ٹی آئی کا کوئی جلسہ ریلی یا پی ٹی آئی کے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں 145 صرف وہیں پہ لگتی ہے, باقی پی ڈی ایم کے لوگ جو ہے وہ الیکشن کمپین بھی کر رہے ہیں, جلسے بھی ہو رہے ہیں, ان کی تمام ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں. تو میرے خیال میں اسپیشل جو ہے وہ صرف پی ٹی آئی والوں کے لیے یہ آپشن رکھا ہوا ہے 144 کا, اور یہاں سے جو ورکرز کو اٹھایا جا رہا ہے میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ انتہائی غیر آئینی اور غیر قانونی فیصلہ ہے. خان صاحب آج عدالت میں پیش ہو رہے ہیں اور خان صاحب نے ہمیشہ اپنی 27 سال اسٹرگل میں آئین اور قانون کی بات کی ہے. آج اگر وہ اسلام آباد میں پیش ہو رہے ہیں تو وہ اس آئین کی پاسداری کے لیے پیش ہو رہے ہیں. تو اگر قانون سب کے لیے برابر, مریم نواز نے جس طرح سرگودا میں 5 ججز کی تصویریں لگا کے جس طرح ان کو اس نے وہاں پہ بری زبان استعمال کی ہے, کیا ایک چھوٹا سا نوٹس اس کو بنتا تھا یا نہیں بنتا تھا؟ عوام باشعور ہو چکی ہے, عوام روڈز پہ نکل چکی ہے, اور پاکستان جو ہے وہ ریاست جو ہے وہ ماں کی طرح ہوتی ہے, اور اب عوام اپنی ماں کا فیصلہ خود کرے گی. لیڈر عمران خان جو ہے وہ ہماری ریڈ لائن ہے, اس کو کراس کرنے کی کوشش بالکل نہ کی جائے, کیونکہ اس ریڈ لائن کو مٹانے کے لیے عوام سڑکوں پہ نکل آئی ہے. عمران خان نے کہا ہے کہ وہ سب کے ساتھ بات کریں گے لیکن وہ کرپٹ لوگوں کے ساتھ بات نہیں کریں گے. تو نون لیگ جو ہے وہ ایک کرپٹ جماعت ہے, میں نہیں سمجھتی کہ میرا لیڈر ان کے ساتھ بات کرنا بھی گوارا کرے گا. میں یہی کہوں گی کہ ہم خان صاحب کے لیے یہاں پہ آئے ہیں اور چاہتی ہوں کہ ڈائن جو بکواس کرتی ہے نا خان صاحب کو مارنے کے لیے کہ وہ بلٹ پروف کو بھی ختم کروا سکتی ہے, کسی کو بھی ختم کروا سکتی ہے, وہ بولتی رہے کر وہ کچھ بھی نہیں سکتی. اور خان صاحب کے ساتھ اللہ ہے اور یہ پوری قوم خان صاحب کے ساتھ ہے, تو انشاءاللہ خان صاحب کو کچھ بھی نہیں ہوگا. مریم نواز نے آج تک پاکستان کے لیے کیا کیا ہے, اس میں کوئی بات کر سکتے ہیں؟ وہ صرف نواز شریف کی بیٹی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. کیا ہے اس کے پاس بولنے کی اسے تمیز ہی ہے, اتنی بکواس کرتی ہے. اس کے ٹویٹس دیکھ کے تو ہمارا ویسے ہی دماغ خراب ہو جاتا ہے. جس طرح وہ خان برادری کو بولتے ہیں کہ جو خان ہے دہشت گرد ہے, تو اس پہ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دہشت گردوں والی حرکتیں تو وہ کر رہی ہے, خان صاحب پہ حملے کروانے ہو, کچھ بھی کروانا ہو, سارا پلان تو اسی کی ہے. جس طرح یہ خان جو پٹھان لوگ ہیں ان کو کہتے ہیں کہ یہ دہشت گرد لوگ ہیں,
अगर ये लोग जाके तो फिर क्या बनेगा इसकी तो क्या? ये पठान बहुत वफादार है और खान साहब के साथ है, उनकी वजह से ही खान साहब बचे हैं। उस दिन भी मतलब जमान पार्क में जितना पठान लड़े हैं हमारे पठान भाई, उनकी वजह से खान साहब बचे हैं। तो दहशतगर्द वो खुद है, करवाने वाली वो है। अगर जो जज ने कहा था वर्दी पे जो हमला, वो रियासत पे हमला, तो रियासत कौन है? हमारी वजह से वर्दी है, हमारी वजह से ये वर्दी है, हमारी वजह से ये सारे इदारे हैं। अगर हम नहीं तो फिर कोई भी नहीं। थैंक यू।